आओ आपको बताऊं, एक सहाबिया हैं जिनका नाम अल्लाह अकबर उम्मे सुलैम है, उनके शौहर का नाम हजरत अबू तलहा अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु हैं। हजरत अबू तलहा अंसारी जो है सफर पर तशरीफ ले जाते हैं और सफर पे तशरीफ ले जाने के बाद जब आप सफर से वापस आने लगते हैं, उनकी बीवी को इत्तला मिलती है कि मेरे शौहर सफर से वापस आ रहे हैं। जाहिर सी बात है, एक तवील अरसे से सफर पर जाने वाला एक शख्स जो है जब वापस आए, ये वो सफर नहीं है कि सुबह को शौहर बंबई के लिए निकला और लेट नाइट को घर आ जाए, ये वो सफर नहीं है। बल्कि उस वक्त तो सफर ऐसे हुआ करते थे कि जिस वक्त तो इंसान सफर पे जाता था तो कई कई महीनों के बाद वापस आता था, कभी कभी साल भी लग जाता था, बल्कि कभी कभी तो लोग भूख और प्यास से जंगलों में मर भी जाते थे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों। तो वो सफर बड़े दुश्वार गुजार होते थे। एक मर्तबा उम्मे सुलैम को जब इत्तला मिली कि तुम्हारे शौहर तशरीफ लाने वाले हैं, तो चूंकि रसूल पाक की तरबियत का नतीजा था, उन्होंने पहले से अपने आप को गुस्ल के लिए तैयार किया, गुस्ल किया, सिंगार किया, शौहर के आने का इंतजार करने लगी। खुदा का करना ये कि शौहर के आने का वक्त हुआ ही था कि बच्चे का इंतकाल हो जाता है, बेटे का इंतकाल हो जाता है। अब यहां पर मैं खवातीन से पूछना चाहता हूं, ए खातून जन्नत की कनीजों, एक मां के सामने अगर बेटे का इंतकाल हो जाए तो उस मां की कैफियत क्या होती है, उस मां की बेचैनी का आलम क्या होगा, उस मां की बेकरारी का आलम क्या होगा। बच्चा बीमार हो जाए तो मां कितने पछाड़े मार मार करके रोती है, बच्चे का इंतकाल हो गया है। लेकिन वारे नबवी तरबियत का नतीजा तो देखो, आज भी दुनिया के अंदर कोई खातून इसकी मिसाल पेश नहीं कर सकती। मैं हैरान हूं, मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत में रहने वाली खवातीन को अल्लाह ने इतनी हिकमतों सब्र से नवाजा था। जब अल्लाह अकबर मुतालिमात का ये हाल था तो मुअल्लिमे कायनात तरबियत करने वाले मुस्तफा करीम का हाल क्या होगा। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, बेटे का इंतकाल हो गया है, मां ने देखा मेरे बच्चे का इंतकाल हो गया, फिर ख्याल आता है मेरे बेटे का इंतकाल तो हो गया, शौहर के आने पर अगर फौरन गम की दास्तान सुना दूंगी तो मेरा शौहर थका मांदा आया होगा, मेरा शौहर भूखा प्यासा आया होगा, मेरे शौहर को किसी चीज की हाजत होगी। इसलिए उस खातून ने जो है अपने बेटे को कपड़े में लपेटकर बेटे की लाश को छुपा दिया और लाश छुपाने के बाद अल्लाह अल्लाह उन्होंने आंसू भी खुश्क कर लिए। सोचो कितने सब्र का मादा उनके अंदर था, सब्र जब्त की कैसी वो मुजस्समात थी वो खवातीन। अल्लाह अकबर, आज की औरतों के पास तो जर्रा बराबर भी मुझे सब्र नजर नहीं आता। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, घर जो जहन्नम कदे बने हुए हैं वो ज्यादातर औरतों की गलतियों की बुनियाद पर है। इसलिए कि औरत घर की मलिका है, एक औरत संवर जाती है तो घर का पूरा निजाम तब्दील हो जाता है। कभी कभी औरतें जो है वो बुरा भी मान जाती है कि मौलाना लोग जब तकरीर करते हैं तो निशाना ज्यादातर औरतों को बनाते हैं। ऐसी बात नहीं है, जब मर्दों में हम तकरीर करते हैं वहां आप मौजूद नहीं रहती तो निशाना मर्दों को भी बनाया जाता है, उनको भी नसीहत की जाती है। लेकिन एक खातून जन्नत की कनीजों, जरा सोचो तो सही, एक खातून ने अपने शौहर की खुशी के लिए अपने बेटे के लाश को कपड़े में छुपा दिया और छुपा करके रख दिया और वैसे ही बन ठन करके रही। जैसे ही शौहर घर में दाखिल हुए, बीवी को हशाश बशाश देख करके, बीवी को हुस्न जमाल का पैकर देख करके बीवी से गुफ्तगू की, बीवी ने दस्तरखान सजाया, शौहर को खाना खिलाया। खाना खिलाने के बाद जब शौहर खाना खा चुके तो उसके बाद जो है पेट में जब खाना गया और उसके बाद बीवी का हुस्न जमाल देखा तो तबीयत मचली और तबीयत मचलने के बाद दिल के अंदर ख्वाहिश पैदा हुई कि वजीफे ज़ौजियत भी अदा किया जाए। तो आपने हजरत अबू तलहा अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी बीवी के साथ वजीफे ज़ौजियत को भी अदा फरमाया और उससे जब फारिग हुए तो गुस्ल करने के बाद अब अपने शौहर को जब देखा कि शौहर खा भी चुके हैं, शौहर अपनी जरूरत पूरी भी कर चुके हैं, अब इस हालत में है कि वो नॉर्मल तबीयत में है। लेकिन अल्लाह अकबर, अब जरा बात करने का लहजा देखें,
یہاں تو ذرے کو پہاڑ بنا کے پیش کیا جاتا ہے. بچے کا کان درد کر رہا ہوگا, فون آتا ہے, بہت بیمار ہے بچہ, بہت بیمار ہے, جلدی سے آ جاؤ, یہ حالت ہوتی ہے. لیکن وہاں بچے کا انتقال ہو گیا ہے. اللہ اکبر, گفتگو کرنے کا انداز دیکھیں, گفتگو کرنے کا لہجہ دیکھیں. اللہ اللہ, ہم چھوٹی بات کو بڑی بنا کے پیش کرتے ہیں, وہاں کتنی بڑی بات کو کتنے چھوٹے انداز سے, کتنے ہلکے انداز سے پیش کیا جا رہا ہے. شوہر کے ساتھ بیوی بیٹھ گئی ہے, بیٹھنے کے بعد اپنے شوہر سے کہتی ہے, اے ابو طلحہ ذرا ایک مسئلہ آپ سے پوچھنا ہے, بتائیں تو صحیح. ابو طلحہ کہتے ہیں کیا بات ہے؟ تو اس وقت خاتون نے کہا, اللہ اکبر, یہ بتاؤ اگر کوئی شخص اپنی امانت رکھے اور پھر وہ اپنی امانت کو واپس لے لے تو برا ماننے کی کوئی ضرورت ہے؟ ابو طلحہ نے کہا بالکل نہیں. اگر کوئی اپنی دی ہوئی امانت کو واپس لے لے تو اس میں برا ماننے کی کیا بات ہے؟ امانت جس کی تھی وہ لے گیا, اس میں کوئی برا ماننے کی بات نہیں ہے. اللہ اکبر. پھر ابو طلحہ کی بیوی کہتی ہے جب امانت لے لی جائے تو غم کرنا اور برا ماننے کی کوئی بات ہی نہیں ہے. تو یہ بتاؤ آپ اللہ کی امانت ہو کہ نہیں؟ وہ کہتے میں بھی اللہ کی امانت ہوں. پھر کہتی میں اللہ کی امانت ہوں یا نہیں؟ وہ کہتے تم بھی اللہ کی امانت ہو. پھر کہتی ہے میرا اور آپ کا بیٹا اللہ کی امانت ہے یا نہیں؟ تو کہتے ہاں اپنا بیٹا بھی اللہ کی امانت ہے. تو کہا اگر وہ اللہ کی امانت ہے اور یقیناً اللہ کی امانت ہے تو اللہ نے اپنی امانت کو واپس لے لیا ہے. اس کے بعد لاش کو پیش کیا. اللہ اکبر. ابو طلحہ نے پوچھا یہ بات تم نے گھر میں آنے کے بعد مجھے کیوں نہیں بتائی؟ تو خاتون نے کہا اگر پہلے بتا دیتی تو آپ کھانا بھی نہیں کھاتے, ضرورت سے فارغ بھی نہیں ہوتے. آپ کی خوشی کی خاطر میں نے غم کے کڑوے گھونٹ پی لیے. اللہ اکبر. جب یہ بات مصطفیٰ جان رحمت کے پاس پیش کی گئی, حضور نے فرمایا روئے زمین پہ جنتی عورت کو دیکھنا ہے تو ابو طلحہ کی بیوی کو دیکھ لیا جاؤ. اے خاتون جنت کی کنیزوں, یہ ہے شوہر کے ساتھ سلوک, یہ ہے شوہر کے ساتھ انداز. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں آج کل لیکن خواتین کے اندر یہ چیزیں نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے حدیث پڑھ کر زندگی گزارنے کا سلیقہ سیکھو گی تو ایسی عورت بنو گی جیسے ام سلیم تھی, اور سیریل دیکھ کر کے زندگی گزارو گی تو پھر وہی ہنگامہ آرائیاں ہوگی, پھر وہی برائیاں ہوگی, پھر وہی بلائیں ہوگی, پھر وہی گھر میں جھگڑے فساد ہوں گے. اے خاتون جنت کی کنیزوں, آج ضرورت ہے کہ خواتین اپنے شوہر کے حقوق ادا کریں, اپنے شوہر کے ساتھ زبان درازی نہ کریں, ان کا ہاتھ بٹائیں کاموں کے اندر, ان کی خوشی کے لیے اپنی خوشیاں ان پہ قربان کرنے کی کوشش کریں. وہ جب کوئی حکم دے تو اس پہ عمل کریں. سیدنا خواجہ عثمان ہرونی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی عورت کو شوہر بلائے ادھر آؤ اور وہ یوں کہہ دے ہوں, اتنا کہہ دے ہوں, حضرت خواجہ عثمان ہرونی فرماتے ہیں زمین کے اوپر جتنے ذرات ہیں ان ذرات کی تعداد کے برابر اس کے نامے اعمال میں گناہ لکھے جائیں گے. سوچو آج کل کی عورتوں کو تو ان گناہوں کا احساس ہی نہیں ہے. میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ کچھ عورتیں تو مردوں کو گالیاں بھی دیتی ہے. ہم نے ایسی عورتوں کو تو نہیں دیکھا لیکن سنا ہے کہ وہ گالیاں بھی دیتی ہے. شوہر کہے کہ طلاق دیں گے تو وہ کہتے ہیں کہ تیرے باپ کا ہوگا تو دے کر دکھا. یہ حالات تک ہم نے سنے ہیں. العیاذ باللہ, لا الہ الا اللہ, ایسی صورتحال ہے. لیکن ایسی بدبخت عورتیں جو شوہر سے منہ چلاتی ہے, میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا معراج کی شب میں نے ان کے منہ کتے کی طرح دیکھے کہ ان کے منہ کتے کی طرح تھے اور کتوں کی طرح ان کی زبان سینے پہ لٹک رہی تھی. میں نے پوچھا جبریل یہ کون ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ یہ آپ کی امت کی وہ عورتیں جو شوہر کے ساتھ منہ چلایا کرتی تھی. گھروں میں بھی یہ تعلیم دی جاتی ہے تیرا شوہر یہ کہے تو تو نے یہ کہنا نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے, صبر کرو, شوہر شوہر ہے. لیکن اگر شوہر یہاں ہے, اللہ کرے شوہروں تک بھی میری آواز پہنچ جائے کہ بیوی کے حقوق بھی شوہر کو ادا کرنا چاہیے. اگر شوہر بیوی کے حقوق ادا نہیں کرتا تو پھر اس کی نماز روزہ بھی اس کو جنت تک نہیں لے جا سکتی. آج کل کے شوہر بھی ایسے ہی بنے رہتے ہیں کہ انہیں بھی بیوی کی خوشیوں کا خیال نہیں, اور شوہروں کی بھی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ساری بات سنانے کا حق ہمیں ہی حاصل ہے, لڑنے کا حق ہمیں ہی حاصل ہے.
روٹنے کا حق بھی ہمیں ہی حاصل ہے. بیوی تو کچھ نہیں کر سکتی, وہ تو مکی گائے کی طرح رہنا چاہیے, ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. یاد رکھیں اگر ہم بیوی کو ڈانٹ سکتے ہیں تو بیوی بھی اچھے انداز میں 2 جملے ہمیں سنا سکتی ہے, اور بیوی کی بات سن کر ہمیں بھی صبر کرنا چاہیے, اور جو ہم کھائیں اسے کھلائیں, جو ہم پیے اسے پلائیں, جس قیمت کا کپڑا ہم پہنے اس قیمت کے کپڑے اپنی بیوی کو بھی پہنائیں. ان کا یہ خیال کریں, ان پہ رحم کریں, کیونکہ وہ ہماری خاطر اپنا سب کچھ چھوڑ کر کے آئی ہیں.